अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात। जमात 12वीं के दूसरी नज़्म जिसे आप नात भी कह सकते हैं, खैर सिफ़ात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसे सबीह रहमानी ने लिखा है, इसमें हम तमाम का इस्तक़बाल है। चलिए शुरुआत करते हैं इस नज़्म की, इस नात की। उससे पहले हम पेश दर्स पढ़ लेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि इसमें क्या चीज़ें दी गई है। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं दूसरी नज़्म खैर सिफ़ात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाय सबीह रहमानी। पेश दर्स। नात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ को कहते हैं। इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ बयान किए जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, हालात ज़िंदगी, मामूलात और वलादत और वफ़ात के अहवाल मंज़ूम किए जाते हैं। नात निगारी की इब्तिदा अरबी शायरी में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से हो गई थी। उस ज़माने के नामवर अरब शोरा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में अशार कहे, क़सीदे लिखे। नात निगारी की रिवायत अरबी और फ़ारसी से होती हुई उर्दू में पहुँची। उर्दू में बाज़ ऐसे शोरा भी हुए हैं जिन्होंने सिर्फ नात ही पर तवा आज़माई करके शोहरत हासिल की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ में अक़ीदत शामिल हो जाने की वजह से तक़दीसी शायरी में नात को बुलंद मुक़ाम हासिल है और नातिया असासे को मुक़द्दस माना जाता है। उर्दू में नूर नामे, मीलाद नामे, मेराज नामे, वफ़ात नामे, मंज़ूमे, सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ग़ज़वात से मुताल्लिक़ जंग नामे नातिया शायरी के मौज़ूआत रहे हैं और क़दीम अदब से आज जदीद अदब तक इन मौज़ूआत पर मुसलसल लिखा जाता रहा है। शुरू में मसनवी के एक जज़ू के तौर पर उर्दू में नातें लिखी गईं, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात ज़िंदगी और वाक़यात को मसनवियों में पेश किया जाने लगा। ऐसी नातिया मसनवियों की एक रिवायत उर्दू अदब में दिखाई देती है। इन नातिया मसनवियों के मौज़ूआत वाक़या मेराज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से जुड़े क़िस्से वग़ैरह हुआ करते थे। बाज़ में ख़ालिस नातें लिखी जाने लगी और कई अहम शोरा के नाम सामने आए। चलिए देखते हैं सैयद सबीह रहमानी कौन है। सैयद सबीह रहमानी 27 जून 1965 ईस्वी को कराची में पैदा हुए। इनके आबो अजदाद का ताल्लुक़ महाराष्ट्र के शहर बीड़ से था। सबीह ने BA सियासियात में और MA उर्दू में करने के बाद टेलीफ़ोन और टेलीग्राफ के महकमे में मुलाजिमत इख्तियार की। इन्हें बचपन ही से नात ख़्वानी का शौक़ रहा। फिर नात निगारी की तरफ तवज्जो की और मौलाना नैयर मदनी के सामने ज़ानुए तलमज़ तय किया। माह तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ादाए रहमत ख्वाबों में सुनहरी जाली है और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़दमों में इनके नातिया मजमूए हैं। शायरी की तरह नसर में भी सबीह रहमानी की नातिया अदब पर बहुत सी किताबें शाये हो चुकी हैं, लेकिन नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रोग़ के सिलसिले में इनका सबसे बड़ा कारनामा नात रंग की इशाअत है। ये ज़ख़ीम रिसाला गुज़िश्ता 20-22 बरसों से बिला नागा निकल रहा है और तक़दीसी अदब में इसका की अलहदा शनाख्त कायम है। सबीह रहमानी को नात निगारी से वालहाना मोहब्बत है। इस तकाज़े को पूरा करने के लिए वो कई नातिया रसाइल की मजलिस इदारत में शरीक हैं। नात ख़्वानी के लिए इन्हें बैरूनी ममालिक भी बुलाया जाता है। नातिया अदब पर इनकी मजमूई खिदमात का इतराफ़ करते हुए इन्हें तमग़े इम्तियाज़ से नवाजा गया है। हिंदो पाक और बैरून मुल्क की मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों में सबीह रहमानी की नातिया व अदबी खिदमात पर तहक़ीक़ी मक़ालात लिखे गए हैं। चलिए पहले पढ़ते हैं, पढ़ के समझते हैं, फिर इसकी तशरीह करेंगे। सर्द हुआ नफ़रत का जहन्नुम खुले प्यार के फूल, सर्द हुआ नफ़रत का जहन्नुम खुले प्यार के फूल, वो आए तो वैशी लम्हे सब ठहरे माजूल। सर्द हुआ नफ़रत का जहन्नुम खुले प्यार के फूल, वो आए तो वैशी लम्हे सब ठहरे माजूल। खैर सिफ़ात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो चले तो अर्श से पहुँचा उनको हरफ़ सलाम, वो जो चले तो अर्श से पहुँचा इनको हरफ़ सलाम। इनसे पहले कब कोई बंदा था क़ौसैन मुक़ाम, इनसे पहले कब कोई बंदा था क़ौसैन मुक़ाम। उनकी अज़मत के आगे है सबकी अनाए धूल। खैर सिफ़ात रसूल, खैर सिफ़ात रसूल। उनसे पहले किसने देखे रहमत के ये रंग, उनसे पहले किसने देखे रहमत के ये रंग। लब पे दुआओं की खुशबू है जिस्म पे बारिश संग, लब पे दुआओं की खुशबू है जिस्म पे बारिश संग। राह में कांटे बिछाने वाले पाए दुआ के फूल, राह में कांटे बिछाने वाले पाए दुआ के फूल। खैर सिफ़ात रसूल, खैर सिफ़ात रसूल।
ان سے حسن خلق عبارت وہ ہی نور سبل، ان سے حسن خلق عبارت وہ ہی نور سبل، خیر کا مرجا رحم کا پیما یعنی ختم رسول، خیر کا مرجا رحم کا پیما یعنی ختم رسول، عفو محبت اور سچائی جن کے خاص اصول، عفو محبت اور سچائی جن کے خاص اصول، خیر صفات رسول، خیر صفات رسول۔ حسن عمل کی بات نہیں ہے، حسن عمل کی بات نہیں ہے، یہ ہے کرم کی بات، حسن عمل کی بات نہیں ہے، یہ ہے کرم کی بات، حرف و صدائیں دیتے ہیں جب لکھتا ہوں میں نعت، حرف و صدائیں دیتے ہیں جب لکھتا ہوں میں نعت، لکھواتے ہیں مجھ سے مدحت ہوتی ہے مقبول، خیر صفات رسول، خیر صفات رسول۔ چلے پہلے معنی و اشارات دیکھ لیتے ہیں، پھر اس نظم کو سمجھیں گے۔ خیر صفات یعنی نیک صفات، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کے بیان کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ وحشی لمحے مراد زمانہ جاہلیت، معزول یعنی ختم کرنا، خوسین مقام یعنی مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دھول ہونا اہمیت ختم ہونا، حسن خلق اچھے اخلاق والا، سبل سبیل کی جمع، سبیل راستے کو کہتے ہیں، عربی میں سبیل کے معنی راستے کے ہوتے ہیں۔ نور سبل مراد اللہ کے راستوں کی روشنی، یعنی نور کے معنی خود روشنی ہے، سبل یعنی راستہ، سبیل سے بنا ہے سبل۔ خیر کا مرجع، مرجع یعنی رجوع ہونا نیکی کے لیے، خیر یعنی نیکی، نیکی کے لیے جس کی طرف رجوع کیا جائے، مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ عفو یعنی معافی، اور مدحت یعنی تعریف۔ چلیے شروع سے پڑھتے ہیں اور پھر اسے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سرد ہوا نفرت کا جہنم کھلے پیار کے پھول، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی دنیا میں آ گئے تو نفرت کا جہنم سرد ہو گیا، ٹھنڈا پڑ گیا، اور ہر طرف پیار کے پھول کھلنے لگے۔ وہ آئے تو وحشی لمحے سب ٹھہرے معزول، وحشی لمحے زمانے جاہلیت کے جو لوگ تھے وہ سب کے سب ختم ہو گئے، ناپید ہو گئے، معزول ہو گئے۔ خیر صفات رسول، خیر صفات رسول، یعنی یہ تمام کے تمام نیک صفات ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، جس کی وجہ سے یہ تمام چیزیں ہو پائی ہے۔ وہ جو چلے تو عرش سے پہنچا ان کو حرف سلام، ان سے پہلے کب کوئی بندہ تھا خوسین مقام، ان کی عظمت کے آگے ہیں سب کی عنائے دھول، خیر صفات رسول، خیر صفات رسول۔ اب وہ جو چلے تو عرش سے پہنچا ان کو حرف سلام، یعنی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاہے وہ معراج پر تشریف لے جائیں یا پھر جب حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس وحی لے کر آئے تو سب سے پہلے پہنچتے ہی سلام کیا کرتے تھے، سلامتی کی دعا کیا کرتے تھے۔ ان سے پہلے کب کوئی بندہ تھا خوسین مقام۔ اب خوسین مقام یعنی کہ جو مقام معراج پر پہنچ جانا، یہ بہت ہی بڑی بات ہوتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو صفات ہے وہ اسی چیز کے بیان کرتی ہے کہ آپ کو بہت بلند رسول کا ایک مقام دیا گیا تھا۔ ان کی عظمت کے آگے ہے سب کی عنائے دھول، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کے آگے سب کی عنائے جو ہے وہ دھول ہے، دھول ہو جاتی ہے۔ خیر صفات رسول، خیر صفات رسول، ان سے پہلے کس نے دیکھے رحمت کے یہ رنگ، لب پہ دعاؤں کی خوشبو ہے جسم پہ بارش سنگ، راہ میں کانٹے بچھانے والے پائیں دعائیں کے پھول، خیر صفات رسول، خیر صفات رسول، یعنی ان سے پہلے کس نے دیکھے رحمت کے یہ رنگ، لب پہ دعاؤں کی خوشبو ہے جسم پہ بارش سنگ۔ یہ طائف کا واقعہ بیان کر رہے ہیں، کیونکہ طائف میں سنگ کی، پتھروں کی بارش کر دی گئی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، لیکن باوجود اس کے آپ لہو لہان ہونے کے باوجود آپ کے وہ زبان سے اس بستی کے لیے دعائیں ہی نکل رہی تھی، اور وہی وجہ ہے کہ آپ کو رحمت العالمین کہا گیا ہے۔ راہ میں کانٹے بچھانے والے پائیں دعائیں کے پھول، اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں جو لوگ کانٹے بچھاتے تھے ان کے لیے بھی آپ نے ہمیشہ دعائیں کی تھی۔ ان سے حسن خلق عبارت وہی نور سبل، خیر کا مرجع رحم کا پیما یعنی ختم رسل، عفو محبت اور سچائی جن کے خاص اصول، خیر صفات رسول، خیر صفات رسول۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق کی عبارت تو دیکھیے، وہ جو راستہ ہے یعنی سبل ہے وہ نور کا راستہ ہے، روشنی کا راستہ ہے، سچائی کا راستہ ہے۔
خیر کا مرجع، ان سے ان کی نیکی کے لیے رجوع کرنے کی بات کرتے ہیں، ہمیشہ لوگوں کو بھلائی کی طرف بلاتے ہیں، تو اسی لیے آپ کو خیر کا مرجع کہا گیا ہے، رجوع کرنے والا کہا گیا ہے۔ رحم کا پیما، آپ کے رحم کی جو پیمائش کی ہی نہیں جا سکتی، آپ نے بہت ہی آپ رحم دل تھے، اور اسی لیے آپ کو ختم رسل کا جو تمغہ ملا ہے وہ اس بات کو پوری طریقے سے واضح کرتا ہے کہ آپ رحم کا پیما تھے۔ عفو، محبت اور سچائی جن کے خاص اصول، آپ کی نظر میں عفو، درگزر کرنا، معاف کر دینا، لوگوں سے محبت کرنا، سچائی کے اوپر چلنا، یہ تمام اصول آپ کے بہت ہی زندگی کے اہم اصول تھے۔ حسن عمل کی بات نہیں ہے، یہ ہے کرم کی بات، حرف و صدائیں دیتے ہیں جب لکھتا ہوں میں نعت، لکھواتے ہیں مجھ سے مدحت ہوتی ہے مقبول۔ خیر صفات رسول، حسن عمل کی بات نہیں ہے، یہ ہے کرم کی بات۔ اب یہ یہاں پر شاعر کہہ رہا ہے کہ میرے اندر کوئی بات نہیں ہے، یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ میرے اس حسن عمل کو اس نے قبول کیا ہے، اور اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی مجھ سے یہ سب لکھواتا ہے۔ سب لوگ صدائے دیتے ہیں کہ جب بھی چاہے، جب بھی وہ آوازیں دیتے ہیں تو مجھے نعت لکھنے کے لیے کہتے ہیں، سب لکھواتے ہیں، اور میری مدحت جو ہے، میری جو نعت ہے یہ مقبول عام ہو جاتی ہے۔ یہ صفات رسول کی جو باتیں ہیں، نیک صفات والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہیں، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے قبول کرتا ہے۔ امید ہے یہ نظم آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔